Assalamu alaikum everyone, it's me Kurat Lenzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Kurat Lenzia. Thank you so very much मुझे कमेंट सेक्शन में अप्रिशिएट करने के लिए और ये कहने के लिए कि आप तो दबंग लेडी हैं और आप जो है हमारे मुंह की बात कह रही हैं और जो हम सोचते हैं आप वो बात कह देती हैं और भी ब्लॉगर्स के ऊपर जो है वो वीडियो बनाएं क्योंकि हमारा बड़ा दिल करता है आपको सुनने का। सो आप तमाम लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया और जो लोग नहीं पसंद कर रहे हैं उनका भी शुक्रिया, आहिस्ता आहिस्ता वो करना शुरू हो जाएंगे। अच्छा जी, बुरे को बुरा कहना अच्छी बात है और अगर बुरे को बुरा ना कहें और अच्छा करें, उसको डिफेंड करते रहें बुराई को, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप उस गुनाह में बराबर के शरीक हो जाते हैं। ठीक है? अच्छा जी, थंबनेल आपने देख लिया है, वीडियो सेम टू सेम वैसी ही है, सो वीडियो फुल देखनी है, स्किप नहीं करनी। अगर बात वैलिड लगे, तो फिर आपने कमेंट के थ्रू मुझे बताना है कहाँ पर मैं रॉन्ग हूँ, कहाँ पर मैं ठीक हूँ। यहाँ पर जी मैं रजब के हवाले से बात करूँगी कि रजब ने अपने एक व्लॉग में, यानी कि आप समझ लें कि एक पूरा व्लॉग ही सलमान के नाम पे कर दिया। सलमान कौन शख्स है? उसने कोई डिग्री अचीव नहीं की है या वो मैट्रिक के एग्ज़ाम में फर्स्ट डिवीज़न में पास नहीं हुआ है। सलमान ने और जो आयशा जट थी उसके ऊपर केस था, ठीक है? दोनों ने गलत काम किया, नहीं करना चाहिए था। दोनों ही टीन एज में हैं, इतने भी टीन एज में नहीं है लेकिन थोड़े से उससे ऊपर चले गए हैं और उनको गलत काम नहीं करना चाहिए था। लेकिन आयशा जट ने भी चीख-चीख के जो है बताया कि मैं इसके साथ रातें भी बिता चुकी हूँ, मैं इसके साथ ये भी कर चुकी हूँ, मैं वो भी कर चुकी हूँ, हम एक प्रॉपर रिलेशन में थे और जब इसने मुझे शादी के वादे कर दिए थे उसके बाद जो है मैं लिव इन रिलेशन में गई, ठीक है? जो कि इस्लाम में बिल्कुल जायज़ नहीं है, नाजायज़ ये ताल्लुक है। लेकिन फिर भी उसने ये सोचा कि जो है अगर इसने मुझसे शादी करनी ही है तो फिर मैं इसके साथ टाइम भी स्पेंड करूँगी, इसमें कोई गुनाह नहीं है। वो उसकी थॉट थी। लेकिन एज़ अ इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू ये तमाम चीज़ें गलत हैं। अब वहाँ पर सलमान की बात पे भी आ जाते हैं कि सलमान ने जो है वो शादी करने से इनकार कर दिया। ही सेड कि ऐसी लड़कियाँ जो होती हैं वो शादी के लायक नहीं होती हैं, तो वो फलाना धमाका जो भी है। जब उसने शादी से इनकार किया तो उसके बाद फिर आयशा जट जो है वो मैदान में उतर आई। वो इसलिए मैदान में उतर आई क्योंकि वो चाहती थी कि ऐसे लड़कों को फिर निशाने इबरत बनाया जाए, उनके खिलाफ आवाज़ उठाई जाए। चाहे उसकी जितनी भी जो है वो आप समझ लें कि जमा पूँजी है वो इस चीज़ पे लग जाए और चाहे जो है वो उसकी इज़्ज़त जो है वो तार-तार हो जाए लोगों के सामने। लेकिन उसने कहा था कि मैं फिर अपना बदला लेकर आऊँगी। मैं ऐसे लोगों को, ऐसे लड़कों को सबक सिखाऊँगी जो कि लड़की को इस्तेमाल करते हैं, शादी का झांसा देते हैं। अब यहाँ पे सलमान को सपोर्ट करने वाला और कोई नहीं, रजब भट्ट है, ठीक है? मुझे ऐसा लगता है कि जितना मुझे इस बंदे पे गुस्सा है ना, मैं आपको क्या कहूँ? एक तो गलत काम भी करता है, दूसरा गलत काम करने वालों का साथ भी देता है। शायद अल्लाह ताला ने इसी वजह से इसको जो है ऐसी मुश्किलों में डाला हुआ है, ठीक है? और ना सिर्फ़ ये साथ देता है बल्कि इसकी माँ, इसका बाप और इनकी बहन, ठीक है? सारे साथ दे रहे होते हैं अपने रजब का। और रजब के साथ जो सलमान है, वो सलमान का इसलिए साथ देगा क्योंकि वो घर में रहता भी है। घर की सारी वो नौकरों की तरह देखभाल भी करता है। फिर बाद में जो है वो चंद कम पैसों के अंदर व्लॉग एडिट भी कर देता है, व्लॉग लगा भी देता है और उसको बड़ा अच्छे तरीके से समझ आ गई है कि अब ये जो है घर का बंदा ही है और इसके साथ लगा के खानी है। मैं कहती हूँ कि गलत के साथ गलत करना, गलत के साथ गलत मिल जाना, ये बहुत बड़ा गुनाह है, ठीक है? फिर उसको कहना व्लॉग में कि ये हमारी जीत हुई है, ये आपकी जीत नहीं हुई। अल्लाह ताला ने आपकी रस्सी को दराज़ किया है कि कितना को आप काम गलत कर सकते हैं, कितना को आप जो है वो ऊँचा पहुँच सकते हैं, पहुँचो, पहुँचो और ऊँचा पहुँचो और लोग जो गलत हैं, उनको सपोर्ट करो। फिर मैं हूँ, अल्लाह कहता है फिर मैं हूँ रस्सी को खींचने के लिए। तो यहाँ पर जी मैं आयशा को भी नहीं ठीक कह रही हूँ, ऑफ कोर्स उसने भी बहुत बड़ी गलती की है कि बिना सोचे समझे एक बंदे को अपना आप दे दिया कि भई वो शादी का वादा कर रहा है एंड ऑल दैट और उसके बाद जी उसने शादी से इनकार कर दिया। तो यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आप समझ लें कि सलमान की गलती है। सलमान को मज़ा चखाने के लिए फिर आयशा जट ने जो है वो ये कदम उठाया कि मेरी इज़्ज़त होती है तार-तार तो हो, लेकिन मैं इसको जो है मज़ा चखा कर रहूँगी। लेकिन जहाँ पर मैं मियाँ अली इशफ़ाक़ जो के रजब के वकील हैं, वो बहुत अच्छे हैं, उनसे मेरी भी मुलाकात हुई हुई है आज से 1-2 साल पहले की बात है और उन्होंने अपने घर पे भी बुलाया था, उनके घर एक अशाइया था, दावत थी। लेकिन वो बहुत अच्छे इंसान हैं बट उनका काम है कि जो जिसके बारे में
جو ہے آپ کو ہائر کیا جائے، پھر اس کو ڈیفینڈ کرنا. اب یہاں پہ مجھے نہیں پتا کہ کیا چیزیں ٹھیک ہیں کیا چیزیں غلط ہیں، لیکن جو میں ایک عام انسان اور ایک رپورٹر ہونے کے ناطے میں سوچ رہی ہوں، میں سمجھ رہی ہوں، وہ میرے سامنے ہے، وہ آپ تمام لوگوں کے بھی سامنے ہے. عائشہ جٹ اور سلمان، یہ وہ دو بندے ہیں، یہ ایک کپل ایسا ہے کہ جو آپ تمام لوگوں کے لیے ایک تو سوالیہ نشان بھی ہے، دوسرا جتنے بھی ٹین ایج لڑکا یا لڑکی دیکھ رہے ہیں ولاگ، ان تمام لوگوں کے لیے ایک سبق بھی ہے کہ کسی کو اپنا آپ مت دیں، کسی کے اوپر بلائنڈ ٹرسٹ نہ کریں، کیونکہ اینڈ پہ یہ تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، 30 تک آپ جو ہے بغیر شادی کے رہیں گے، 35 تک بغیر شادی کے رہیں گے، اینڈ تو شادی ہونی ہے. اور اگر شادی نہ ہوئی تو عزت، اللہ معافی دے، اس کو بچا کے رکھنا یہ بہت بڑی بات ہے. تو جی یہاں پر میں کہتی ہوں کہ رجب نے ایک اور بہت بڑی غلطی کی. اب اس کی ماں، مطلب عائشہ کی ماں، اور آپ سمجھ لیں کہ عائشہ کے بھائی، عائشہ کی بہن، وہ تو رو رو کے جو ہے یہ تمام چیزیں کر رہی ہیں کہ ہمیں انصاف ملے، لیکن ان کو انصاف نہیں ملا. ٹھیک ہے، دونوں کی غلطی تھی، دونوں کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے تھی. یہاں پر سلمان جو ہے وہ بری ہو گیا اور عائشہ کو سزا وہی ملی جو کہ ایک رسوا ہو جاتا ہے انسان. ٹھیک ہے، اور وہ کہا یہ جاتا ہے کہ یہ غلط ہے اور وہ ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ سلمان جو ہے وہ دودھ کا دھلا ہوا نہیں ہے. سلمان اتنا زیادہ وہ بچہ نہیں ہے کہ بھئی اس کو جو ہے ریلیف دے دیا جائے. لیکن جہاں پہ رجب کے میں اور خلاف ہو گئی ہوں اور مجھے وہ زہر لگنا شروع ہو گیا ہے کہ سلمان کو تم نے یہ تو کہہ دیا کہ ولاگ میں کہ اس نے ٹھیک نہیں کیا، لیکن یہاں پر آپ ولاگ میں یہ بھی کہہ رہے ہو کہ عائشہ چپ چاپ رہتی، وہ میڈیا میں نہ آتی. کورٹ نے ڈیسیجن دیا ہے کہ سلمان گناہ گار نہیں ہے. ان کا میڈیکل، ان کے جو چیٹس، پھر ان کی طرف سے رکھے ہوئے ثبوت، ہر چیز کو فورنزک کرنے کے بعد، جوڈیشل کے بعد، پھر وہ مجسٹریٹ کے پاس گئے، سارا کچھ کرانے کے بعد آج کورٹ نے سلمان کو باعزت بری کر دیا ہے اور ہر چیز کلوز کر کے، بند کر کے، سٹیمپ لگا کے فائل کلوز کر دی. ٹھیک ہے، اب میری اس بچی سے ایک ریکویسٹ ہے کہ اپنی لائف پہ فوکس کرے، جو زندگی اس کی ہے اس پہ فوکس کرے. اللہ پاک اس کے آنے والی جو نصیب ہے، آنے والی زندگی ہے وہ آسان کرے، جبکہ اس نے خود ہی مشکل ترین زندگی کر لی ہے. پہلے دیکھ لینا چاہیے کہ ہاں بھائی چیز ہو تو پھر چیز کرو، ادروائز نہ کرو. ٹھیک ہے، یہ تو آپ کو اپڈیٹ ہو گئی کہ پوڈ کاسٹ پہ پوڈ کاسٹ نہ کرتی، اپنی عزت کی تار نہ کرتی. بھئی تمہیں شرم نہیں آ رہی؟ تم یہ کیا ورڈنگ استعمال کر رہے ہو رجب؟ تمہیں یہ شرم نہیں آ رہی کہ ایک لڑکی ہے وہ انصاف مانگ رہی ہے، اس کو نہیں مل رہا، تم سلمان کی اور عائشہ کی آپس میں صلح کروا دیتے. تم کہتے یار تو انج بچی دے نال نہیں کھیڑ سکدا، تہاڈی شادی ہونی چاہیے. تو تم اپنے ولاگ میں ان کی شادی کرواتے تاکہ جو یہ ایک سزا بھی ہوتی سلمان کے لیے اور یہ اس کے لیے اور باقی تمام جتنے بھی لوگ ہیں جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ایک سبق بھی ہوتا کہ اگر آپ ایک لڑکی کو یوز کر رہے ہیں، ایک لڑکی کا استعمال کر رہے ہیں اور پھر بعد میں آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے شادی نہیں کرنی ہے اس کے ساتھ کیونکہ وہ لڑکی ٹھیک نہیں ہے. واٹ از دس نان سینس؟ تو رجب کو چاہیے تھا کہ وہ سلمان اور عائشہ کی شادی کرواتا اور وہ یہ کہتا کہ یہ غلطی سلمان نے کی ہے، عائشہ نے بھی غلطی کی ہے. اب ان دونوں نے ایک لیونگ ریلیشن شپ جو ہے وہ رکھا ہے، تو اس میں تو کوئی گنجائش ہی پیدا نہیں ہوتی، ان دونوں کی شادی ہونی چاہیے. یہ ہوتا ایک اچھا، ایماندار اور سچا انسان ہونے کا ثبوت. سو جی یہاں پہ رجب نے بہت غلط کیا اپنے ولاگ میں، اپنے ٹک ٹاک لائیو میں یہ کہہ کر کے سلمان اب تو جو ہے وہ ہو گیا ہے، آزاد ہو گیا ہے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور اس کا مذاق جو ہے آپ نے اس بچی کا مذاق جو ہے اپنے ولاگ میں بھی اتارا اور آپ کی بہن غزل نے بھی کیا، حالانکہ اس کی اپنی بھی بیٹی ہے. اس کو ڈرنا چاہیے اللہ کے خوف سے اور آنے والی جو ٹائم ہے اس سے کہ بھئی آپ ایک بچی کے ساتھ، آپ کا کزن جو ہے وہ کھلواڑ کر چکا ہے، اس کے ساتھ رہ چکا ہے، اس کے ساتھ سارے جو ہے ریلیشن جو ہے وہ گزار چکا ہے. تو آپ کو چاہیے تھا آپ اس عائشہ کے ساتھ سلمان کی شادی کرواتے تاکہ جو ہے آپ ایک مثال بنتے ان لوگوں کے لیے جو کہ واقع میں ایسے لڑکے جو ہوتے ہیں وہ لڑکیوں کو چھوڑ دیتے ہیں، یا لڑکیاں ہوتی ہیں وہ ایسے لڑکوں کو چھوڑ دیتی ہیں یوز کر کے.
تو یہاں پر میں مطلب میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے, اللہ تعالیٰ مطلب یہ لوگ اگر پیسے کے بلبوتے پہ اتنا اپنے آپ کو شیر سمجھ بیٹھے ہیں, اتنا اپنے آپ کو ہائی سمجھ بیٹھے ہیں, تو ان کی قسم سے رسی جو ہے وہ کھچنی چاہیے. ان کی اوقات نہیں ہے جتنا ان کو مل گیا ہے, اور اللہ تعالیٰ پلیز ان کی پکڑ ہو. میں تو یہی دعا مانگوں گی کہ اللہ تعالیٰ ان کی پکڑ ہو. اگر رجب غلط ہے تو اس کی پکڑ ہو. سو جی یہاں پر ہم کرتے ہیں بلاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ بلاگ میں ملیں گے. ڈو رائٹ, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین. اگر باتیں ویلڈ لگی ہوں سو جلدی جلدی چینل کو سبسکرائب کرو اور نیچے کامنٹ ضرور کریے گا تاکہ آپ کو پتہ چلے, تاکہ مجھے بھی پتہ چلے اور آپ کو بھی پتہ چلے کہ کتنے لوگ مجھے پسند کرتے ہیں, کتنے لوگ ناپسند کرتے ہیں. اور اگر میری بات اچھی ہے تو پلیز کامنٹ کریے گا. اللہ حافظ. کہ میں خدا کی قسم میری ماں نے مجھے عورتوں کی رسپیکٹ کرنا بہت سکھائی ہے, کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. جو مجھے رجب بھائی بغیر میں بھی میرے بڑے بھائیوں نے سب نے بولا, میری اماں نے, خالہ نے, سب نے, ٹھیک ہے. ਮੈਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਸੂਰਜ ਤੋਂ, ਮੈਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਤਾਰਿਆਂ ਤੋਂ.